محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہمارا امہ پارا کا تیسرا سبق ہے۔ اس سے پچھلی والی دو ویڈیوز میں دو سبق ہم نے امہ پارا کا پڑھا چکے ہیں، شروع سے یہاں تک پہنچے ہیں سورہ زلزال تک۔ اگر وہ دو ویڈیوز اگر آپ نہیں دیکھے ہیں تو چینل پہ ویڈیوز ہے، آپ جا کر دیکھ لے، اور اس کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں بھی دے دیا ہوں، ان دونوں ویڈیو کا لنک آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ کوئی نئے دیکھنے والے آئے ہیں اگر ہمارے چینل پہ، تو دوستو آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں۔ سبق شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دے۔ تو چلیے سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره۔ بسم الله الرحمن الرحيم، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة، وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، هنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي رب۔ تو ناظرین، یہ ہمارا تیسرا سبق مکمل ہوا۔ انشاءاللہ العزیز پھر کل سے ہم سورہ قدر سے پڑھنا شروع کریں گے، تو آپ ویڈیو پر بنے رہیں اور ہر روز ہر ایک ویڈیو دیکھیں تاکہ آپ امہ پارا پڑھنا سیکھ جائے، اور اس کے بعد قرآن پاک شروع سے ہم پڑھنا آپ کو سکھائیں گے۔ اور اگر کوئی نورانی قاعدہ نہیں پڑھنا سیکھے ہیں تو ہمارے اسی چینل پہ ہم نورانی قاعدہ شروع سے پڑھائے ہیں، نورانی قاعدہ پوری کتاب مکمل ہو چکی ہے، اس کو بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے امہ پارا شروع کیے ہیں ہم۔ تو دوستو پھر ملتے ہیں کل کے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔